لله العليم الخبير بكل قول وفعل صغير وكبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقول الذي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان حتى يحزن من لسانه، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، انسان مختلف اعضاء کا مجموعہ ہے. جب اعضاء سنور جاتے ہیں تو انسان بھی سنور جاتا ہے. اعضاء کے سنورنے کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت خوبصورت اور قیمتی بن جاتا ہے. ان اعضاء میں ایک عضو زبان ہے. یہ زبان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے زبان میں چکھنے کی بھی طاقت دی ہے اور اللہ نے زبان میں بولنے کی بھی طاقت دی ہے. یہ چکھنا اور بولنا یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتیں ہیں. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ انسان سے چکھنے کی صلاحیت کو ختم کر دے تو انسان نمک کھاوے یا مٹھائی کھاوے اس کو ایک ہی جیسا لگتا ہے. اس کی زبان بتاتی ہے یہ کھٹا ہے، یہ میٹھا ہے، یہ کھارا ہے، یہ کڑوا ہے. کہ اللہ نے زبان کے حصے میں اللہ تعالیٰ نے چکھنے کی صلاحیت بھی رکھی ہے اور زبان میں اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت بھی دی ہے. اور انسان کے بول پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فرشتہ نگرا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. انسان اپنی زبان سے جو بھی بول نکالتا ہے اس بول کو لکھا بھی جاتا ہے، اس بول پر ایک فرشتہ مقرر ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بول کے نگہبان ہے. انسان کا ہر بول لکھا جاتا ہے. انسان کی بول کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑی قیمت ہے. زبان سے نکلے ہوئے بول کی بڑی اہمیت ہے. ایک انسان کے لیے ایک عورت اجنبیہ ہے، اجنبیہ کہ اس کی طرف انسان دیکھ بھی نہیں سکتا غیر محرم عورت کی طرف. لیکن شرعی گواہوں کی موجودگی میں انسان اگر یوں کہیں نکحتھا و قبلتھا کہ میں نے تجھ کو اپنی نکاح میں قبول کیا، تو اجنبیہ عورت اس کے لیے شریک حیات بن جاتی ہے، اس کی زندگی کی ساتھی بن جاتی ہے صرف زبان کے دو بول کی وجہ سے. وہی عورت اس کی بیوی ہے، اس کی شریک حیات ہے، لیکن اگر زبان سے غصے کی وجہ سے یا مزاق کی وجہ سے یا کسی بنیاد پر زبان سے طلاق کا لفظ نکل چکا، تین طلاق، تو وہی شریک حیات اس کی زندگی سے الوداع ہو جاتی ہے اور اس کے لیے اجنبیہ بن جاتی ہے. انسان کی زبان سے نکلے ہوئے بول کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑی قیمت ہے. حدیث پاک میں لکھا ہے ایک انسان نے زندگی کفر کی حالت میں گزاری، کفر کی حالت میں زندگی گزارتے گزارتے اس کے سر کے بال بھی سفید ہو گئے، لیکن دین کی محنت کی بنیاد پر اور کسی بندے کی دعوت کی بنیاد پر اس کے دل میں اثر ہوا اور جو خلوص دل سے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑا تو وہ انسان جنتی بن جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے اور وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں محبوب بن جاتا ہے. حدیث پاک میں لکھا ہے جب کوئی بندہ کلمہ لا الہ الا اللہ کو اخلاص سے پڑھتا ہے دل کی حضوری کے ساتھ، اس نے زبان سے کلمہ لا الہ الا اللہ کو پڑھا، فرشتہ اس کے اجر کو لے کر آسمان پر چلا جاتا ہے. اس فرشتے کو آسمان پر پہنچنے کے پہلے دوسرا فرشتہ آسمان سے نیچے اتر جاتا ہے اور اس کی مغفرت کا پروانہ لے کر زمین پر اتر جاتا ہے. یہ زبان کی بول کی بڑی قیمت ہے.
عربی کا مقولہ ہے جرمہ صغیر و جرمہ کبیر، کہ زبان کی سائز تو بہت چھوٹی ہے لیکن اس سے نکلنے والے گناہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں جو انسان کے دل کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں۔ اسے پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو انسان دو چیزوں کی ذمہ داری لے لے، مَن یَضْمَن مَا بَيْنَ لَحْیَیْهِ وَمَا بَيْنَ رِجْلَیْهِ، ایک وہ چیز جو انسان کے دو جبڑوں کے درمیان یعنی زبان کی ذمہ داری لے لے اور اپنے شرمگاہ کی حفاظت کر لے لے، اَضْمَنُ لَهُ الْجَنَّةَ، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں، کہ انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جنتی ہے۔ دو چیزوں کی حفاظت کرنی ہے، زبان کی حفاظت کہ زبان غلط نہ بولے، زبان کسی کے دل کو درد نہ پہنچاوے، اور شرمگاہ کا استعمال صحیح ہو جاوے تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی جنتی ہونے کی ضمانت دی ہے کہ میں اس کو جنت میں پہنچا کر رہوں گا۔ تو زبان کا بول اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت بڑی نعمت ہے۔ حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ انسان زبان سے کیسا بول بولتا ہے، معمولی بول، کہ انسان کی نگاہ میں اس زبان کی بول کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہوتی، لیکن وہ زبان کا بول اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اتنا محبوب ہو جاتا ہے کہ انسان کا نام جنت کے دروازوں پر لکھ دیا جاتا ہے اور وہ انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقرب بندہ بن جاتا ہے۔ حالانکہ اس بول کی انسان کی نگاہ میں کوئی اہمیت نہیں تھی، اسی طرح وہ انسان زبان سے ایسا بول اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا اور ناگواری کا بول بول دیتا ہے کہ انسان نمازی بھی تھا حاجی بھی تھا لیکن زبان کے غلط بول کی وجہ سے انسان جہنم کی گہرائی تک پہنچ جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبغوض ترین بندہ بن جاتا ہے۔ بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ انسان اتنا دور ہو جاتا ہے، جہنم کی طرف چلا جاتا ہے جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان کا فاصلہ ہے، اور ترمذی شریف کی روایت ہے اتنا دور ہو جاتا ہے 70 میل کی دوری پر جہنم کے اندر گرتا چلا جاتا ہے صرف ایک زبان کے غلط بول کی وجہ سے۔ تو زبان کا بول کی شریعت کے اندر بہت بڑی اہمیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں بہت بڑی اہمیت ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ انسان ایمان کی حقیقت کو حقیقت تک کس وقت تک پہنچتا ہے جب تک اپنی زبان کو قابو میں نہ کر لے، لا یبلغ العبد حقیقت الایمان حتی یخزن من لسانہ، جب تک اپنی زبان کو قابو نہ کرے، اپنی زبان پر کنٹرول نہ لاوے اور اپنی زبان سے میٹھے بول نہ بولے اور اپنی زبان سے نیکی کے بول نہ بولے وہ کبھی بھی ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، مدینہ کے مشہور صحابی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ بزرگ کی خدمت میں آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مجھے کوئی نصیحت کیجیے تاکہ میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کامیاب ہو جاؤں اور اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ جاؤں بندہ بن جاؤں اس نصیحت پر عمل کرنے کی وجہ سے۔ تو آپ نے کہا ابو ذر علیک بطول الصمت، ابو ذر جتنا ہو سکے خاموشی کو لمبی کر لو، زبان کے بول کو بالکل بند کر لو، لمبی خاموشی کی عادت ڈالو، ادھر ادھر کی باتیں زبان سے مت نکالو، اگر تمہیں اگر یہ عادت بن گئی فَإِنَّهُ مَدَّدٌ لِلشَّيْطَانِ، یہ شیطان پر یہ عادت بہت بھاری ہے، وَعَوْنٌ لَكَ عَلَىٰ أَمْرِ دِينِكَ، وہ تیرے دین کے کاموں بہت بڑی معاون ہے۔ کہ لمبی خاموشی کر لو، بغیر ضرورت کے انسان باتیں نہ کرے، بغیر ضرورت کے انسان نہ بولے، جتنی لمبی خاموشی ہوگی اندر کے انسان کا قلب منور ہوتا رہے گا اور انسان کا دل اللہ کے تعلق سے مضبوط بنتا رہے گا۔ حضرت غفاری رضی اللہ عنہ فرمائے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور بھی کچھ نصیحت زیادہ کر دیجیے، تو آپ نے کہا ایاک وکثرت الضحک، کی ابو ذر اپنے آپ کو زیادہ ہنسنے سے بچاؤ، کہ زیادہ ہنسنے کی عادت انسان کے دل کو مردہ کر دیتی ہے اور انسان کے چہرے کے نور کو ختم کر لیتی ہے۔ لمبی خاموشی اختیار کرو اور زیادہ ہنسنے سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سفر میں تھے، ابو ذر غفاری سے آپ کی ملاقات ہوئی، تو آپ نے اگر ابو ذر غفاری سے کہا ابو ذر میں آپ کو ایسا عمل بتاؤں جس پر عمل کرنا تو بہت آسان ہے، عمل کرنا تو بہت آسان ہے اور آخرت میں تمام اعمال سب سے زیادہ عمل کا باؤ کن عملوں کا ہوگا، تو بلا یا رسول اللہ بتائیے،
تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا حسن الخلق و طول السمع، اچھے اخلاق زندگی میں لا دو اور لمبی خاموشی زندگی میں لا دو، اس ذات کی قسم جس کے قدر محمد عربی کی جان ہے، کل قیامت کے میدان میں تمام مخلوقات کے جتنے بھی سارے اعمال ہوں گے ایک دو عمل کے برابر کوئی وزن عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نہیں ہوگا۔ ایک تو زندگی میں اچھے اخلاق کو پیدا کرنا، اچھے اخلاق میں سب سے بڑا جو رول ہوتا ہے وہ زبان کا ہوتا ہے، زبان کا میٹھا بول، یہ زبان پھول بھی ہے، یہ زبان زہر بھی ہے، یہ زبان شہد بھی ہے اور یہ زبان تریاق بھی ہے، یہ زبان محبت بھی ہے، یہ زبان نفرت بھی ہے۔ جب محبت کے ساتھ چلتی ہیں تو خاندانوں کو آباد کر کے رکھ لیتی ہیں، یہی زبان جب دنگ کے ساتھ چلتی ہے اور کڑواہٹ کے ساتھ چلتی ہے تو معاشرہ بھی تباہ و برباد ہو جاتا ہے، انسان کے گھر بھی ویران ہو جاتے ہیں، بازار بھی تتر بتر ہو جاتے ہیں اور انسان کی زندگی اجیرن کا شکار ہو جاتی ہے۔ کہ زبان کے بول کو میٹھا بناؤ۔ ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم وہ کون سے اعمال ہیں جن اعمال کی بنیاد پر انسان سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا دو عمل ہیں، ان دو عملوں کے زیادہ کرنے کی وجہ سے انسان سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا۔ آپ نے پہلی بات بتایا تقوی و حسن الخلق، تقوی اور اچھے اخلاق۔ تقوی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر کاروبار میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر رہن سہن میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر رات کی تنہائیوں میں گناہوں سے بچنے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر عبادات میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ایمانیات میں، زندگی کے ہر شعبے میں تقوی والی زندگی گزارنا کہ میرا اللہ مجھے برابر دیکھ رہا ہے۔ الم یعلم بان اللہ یرا، بندہ تجھے پتہ بھی ہے، ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، تو غافل مت بن، تجھے اللہ برابر دیکھ رہا ہے۔ ایک تقوی کی بنیاد پر انسان سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا۔ نمبر دو اچھے اخلاق، اچھے اخلاق کی بنیاد پر بھی انسان سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا۔ تو اسی صحابی نے سوال کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم یہ کون سا برا عمل ہے، اعمال ہیں کہ جن برے اعمال کی بنیاد پر انسان سب سے پہلے جہنم میں داخل ہوگا؟ تو فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے الفم والفرج، زبان اور شرمگاہ کا غلط استعمال، ان دو برے عمل کی بنیاد پر انسان سب سے پہلے جہنم میں داخل ہو جائے گا۔ بھائی زبان کا بول بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، اور علی فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک خاموش رہوں گے عالم سمجھے جاؤں گے۔ انسان کی نیکی انسان کی زبان کے نیچے دبی ہوئی ہے، انسان کی زبان کا بول انسان کی عقل مندی کو بتاتا ہے کہ انسان عقل مند، انسان بے وقوف ہے، جو بولا اس نے اپنی حقیقت کو کھولا۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مغرب کی نماز کے بعد مسجد سے باہر نکلے، مدینہ منورہ کی ایک گلی میں صحابی عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ کی ملاقات ہو گئی۔ تو عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے من نجات، کہ اللہ کے نبی دنیا اور آخرت میں نجات کے لیے کیا چیز ہے کہ میں دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤں اور میں آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤں؟ تو تین باتیں بتائی۔ سب سے پہلی بات بتائی املک علیک لسانک، عقبہ اپنی زبان کو قابو میں رکھا کرو، دنیا کے اندر بھی تمہیں نجات مل جاوے گی اور آخرت کے اندر بھی تمہیں نجات مل جاوے گی، تمہارا پورا دین تمہاری زبان کے نیچے دبا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کے بہت بڑے صحابی معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو فرمایا معاذ میں سارے دین کا خلاصہ بتاؤ، سارے دین کا خلاصہ، اللہ کے نبی کا دین کتنا وسیع پیمانے پر ہے، کتنا بڑا دین ہے، میں سارے دین کا خلاصہ بتاؤ کہ جس کے عمل کرنے پر سارا دین بھی تیرا کامیاب ہو جائے گا اور سارے دین پر بھی تیرا عمل ہو جائے گا۔ کہا بلا یا رسول اللہ، ضرور بتائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اتنے بڑے صحابی کو ایک چھوٹے بچے کی طرح کہا کہ معاذ میری طرف دیکھو، اور آپ نے زبان پکڑ کر فرما معاذ کف ہادا، اس کو کنٹرول میں کرو، اس کو روکے کرو، اس کو روکے رکھو، سارا دین کا خلاصہ تمہیں مل جائے گا۔ یہ سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، کیا زبان کے بول کی بنیاد پر کیا ہم آخرت میں پکڑے جائیں گے؟ آپ نے کہا ثقیلت تو امک یبن جبل، یبن جبل تیری ماں تجھ پر روے، حلی یقب الناس فی الناری،
الا حسائد السنتهم، کل قیامت کے میدان میں اکثر انسانوں کو جہنم میں جو دھکا دیا جائے گا ان کے زبان کے غلط بول کی بنیاد پر دیا جائے گا، ان کی زبان کے غلط بول کی بنیاد پر اکثر انسانوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا اور اکثر انسانوں کو جہنم میں دھکا مار دیا جائے گا۔ اسے میرے بھائی دوستو بزرگو، اپنے زبان کے بول کو میٹھا بناؤ۔ اور میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کامل مسلمان کی علامت بتائی ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدیه، کہ کامل مسلمان وہ ہیں کہ جس کی زبان سے بھی اور جس کے عمل سے بھی، جس کے ہاتھ سے بھی تمام لوگ صحیح سالم رہے۔ آج ہمیں پتہ نہیں ہوتا، آج ہمارا معاشرہ میرے بھائی تتر بتر ہو چکا ہے۔ اگر کسی بازار میں کوئی انسان بم رکھ دیتا ہے تو بم کے پھٹنے کی بنیاد پر پورا بازار تباہ و برباد ہو جاتا ہے، زبان کے غلط بول کی وجہ سے اور زبان کے کڑوے بول کی وجہ سے گھر میں تراکیں شروع ہو چکی ہیں، پورا معاشرہ درہم برہم ہو جاتا ہے، جس طرح پورے بازار سنسان ہو جاتے ہیں اور بازار کی بلڈنگیں تہونیز ہو جاتی ہیں، زبان کے غلط بول کی وجہ سے پورا معاشرہ تتر بتر ہو جاتا ہے اور وہ پورا معاشرہ برباد ہو جاتا ہے۔ ہاں میرے بھائیو، ایک زبان کا بول جو کسی انسان کے دل کو جوڑ دے، اللہ کی قسم ساری رات کی تہجد پر بھاری ہے، اور ایک زبان کا کڑوا بول جو کسی انسان کے دل کو توڑ دے سارے گناہوں پر بھاری ہے۔ زبان کے بول کو میٹھا بناؤ، برداشت کرنا سیکھو، سہنا سیکھو، یہ اخلاق کی صفت ہے۔ بھائی دنیا میں نماز تو اللہ کا کرم ہے، بہت ہے، نماز پڑھنے والے دین کی برکت سے مل چکے ہیں، علم والے بھی مل چکے ہیں، ذکر والے بھی مل چکے ہیں، بھائی زبان پر گھر میں قابو نہیں ہے، بیٹا ماں کو بھی گالی بولتا ہے، شوہر بیوی کو پریشان کرتا ہے، کتنی گھر کی خوبصورت بیویاں اپنے شوہر کے غلط بول کی بنیاد پر ان کی زندگی کی جوانی گھروں کی دیواروں کے ساتھ گزر جاتی ہے اور ان کو محبت کا پیغام نہیں ملتا، گھروں کے سنگ مرغب مرمر بیوی کو محبت نہیں دلاتے۔ یہ زبان کا میٹھا بول انسان کو محبت دلاتا ہے۔ تو عقبہ ابن عامی نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، یہ کون سے تین عمل ہیں جس کی بنیاد میں میری نجات ہوگی؟ تو آپ نے پہلی بات بتائی، املک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھا کرو۔ دوسری بات فرمائی، ولیسعک بیتک، جتنا ہو سکے اپنے گھروں میں وقت گزارا کرو، کاروبار سے گھر پر جانے کے بعد بازاروں کی زینت مت بنو اور گاؤں کے جوکوں کی زینت مت بنو، اور زبان سے غیبت بھی ہو جاتی ہے، زبان سے تانا بھی نکل جاتا ہے، زبان سے غلط بول بھی نکل جاتا ہے۔ اپنے گھر پر جا کر وقت دو، بیوی کو بھی وقت دو، اپنے بچوں کو بھی وقت دو۔ جس انسان کا اکثر وقت جب گھروں میں گزرتا ہے تو انسان بازار کی آفت سے انسان بچ جاتا ہے۔ اور تیسری بات بتائی، پیغمبر صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، عقبہ، اگر دنیا اور آخرت میں نجات چاہتے ہو اپنی غلطیوں پر رویا کرو اور اپنی گناہوں پر رویا کرو، بھائی اور آپ گنہ گار ہیں، ہر ایک انسان کو ہر نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، استغفار کرنا چاہیے۔ ایک صحابی نے کہا، حضرت حذیفہ بن یمان نے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، میری زبان اپنے گھر والوں پر بہت چلتی ہے اور میں اپنی بیوی کو بہت کچھ بول دیتا ہوں، مجھے ڈر ہے کہیں میری زبان کا کڑوا بول اور بیوی کو تکلیف پہنچانا کہیں مجھے جہنم میں دھکیل نہ دے۔ تو آپ نے کہا، استغفار کہاں چلا گیا؟ استغفار کرتے رہو، استغفار کی برکت سے اللہ تمہاری زبان کی اصلاح کر دے گا، تمہاری زبان کو درست کر لے گا۔ پھر آپ نے فرمایا، حذیفہ، میں دن میں روزہ 70 بار میں اللہ کے سامنے استغفار کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا رہن سہن، اللہ کے نبی کی زندگی کو بھائیو پڑھا کرو، رات و رات موبائل کو مت دیکھا کرو، اللہ ہماری راتوں کی تنہائیاں اللہ کے سامنے ہیں، خدا کی قسم اگر دیکھتے اگر موت آ گئی، میں اور آپ کا ٹھکانہ کہیں نہیں ہو سکتا۔ رات کو تنہائیوں کے گناہ انسان کے ایمان کو سلب کر لیتا ہے۔ رات کو گھر پر جاؤ، ماں کے پاس بیٹھو اور ماں کے پیروں کو دباؤ۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب گھر پر آتے تھے، اتنے بڑے امام شافعی، جب رات کا وقت ہوتا تھا بوڑھی اماں کے پیروں کو چومتے تھے اور بوڑھی اماں کے پیروں کو دباتے تھے تو بوڑھی ماں پوچھتی، بیٹا امام شافعی تو عرب کا امام ہے، تو عجم کا امام ہے، تو میرے پیروں کو چومتا ہے؟ تو فرماتے، ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چومتا، میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں کہ ماں کے پیروں کے نیچے تو اللہ نے جنت بنائی ہے۔
آج جوان لڑکا ماں کو کام بتاتا ہے اور جوانوں کے غلط بول سے ماں فریاد کرتی ہیں اور ماں اپنے آنکھوں سے آنسو نکالتی ہیں۔ بیویاں بھائیوں گھروں میں پریشان ہیں، اولاد گھروں میں پریشان ہیں، ہماری دکان کے نوکر اپنے شیٹوں سے پریشان ہیں زبان کے غلط بول کی وجہ سے۔ زبان کے بول کو بھائیوں میٹھا بناؤ، یہ بہت بڑا دین ہے، یہ بہت بڑی اخلاقی صفت ہے۔ زبان کا بول میٹھا بن جائے گا میرے بھائیوں، میٹھے بول والے کے مرچے بھی بازار میں بک جاتے ہیں اور کڑوے بول والے کا شہد بھی بازار میں نہیں بکتا۔ یہ تاجر کی جو صفت ہے میٹھا بول، زبان میں نرمی اختیار کرو۔ آپ کبھی بھی بلا وجہ کسی پر غصے نہیں ہوئے، آپ نے برداشت کیا ہے۔ جس کو برداشت کرنا آ گیا، جس کو صبر کرنا آ گیا، بس اس کی دنیا بھی بن گئی، اس کی آخرت بھی بن گئی۔ یہ زبان بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی سے، اللہ کے نبی اخبرنی، آپ مجھے کوئی ایسی بات کی وصیت کیجئے، اعتصم بھی، میں اس کو مضبوط پکڑ لوں۔ تو آپ نے فرمایا املک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھا کرو، بہت سی دنیا کی آفتوں سے بچ جاؤ گے۔ ایسے میرے بھائیو، جہاں بولنا ہے وہاں بولو، ورنہ خاموش رہو۔ خواجہ باقی ملا رحمۃ اللہ کے پاس ایک انسان آیا، حضرت بہت دیر تک خاموش بیٹھے رہے۔ اس نے یوں کہا، حضرت کو نصیحت کیجئے تاکہ آپ کی نصیحت سے مجھے فائدہ ہو جائے۔ فرمایا، جب تم لوگوں نے میری خاموشی سے فائدہ نہیں اٹھایا تو میرے بول سے کیا فائدہ اٹھاؤ گے؟ بھائی خاموش رہنا زیادہ سیکھو۔ من کثر لغت ہو کثر غلط ہو، اس آدمی کا بولنا زیادہ ہو جاتا ہے، اس کی بھائی غلطیاں بھی زیادہ ہو جاتی ہے، اس کی زبان کے بول بھی کڑوے ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ تمام کو، پوری امت مسلمہ کو اخلاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرماوے، زبان کے بول کو میٹھا بناوے، مزاج میں نرمی پیدا کرنے کی کوشش کرو، برداشت کرنا سیکھو، سہنا سیکھو۔ انشاءاللہ دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤں گے اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤں گے۔ اللہ بھائی ہم تمام کی تمام صفات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سنت پڑھ لیتا ہوں۔